قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے فذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء, اور یاد کرو اللہ کی نعمت کو جب تم وہاں دشمن تھے, ایک دوسرے کے مخالف تھے, اللہ نے دلوں میں محبت عطا فرمائی ہے. کہ ابھی اللہ اتحاد لوگوں میں ہو ہی نہیں سکتا اور محبت لوگوں میں قائم ہو ہی نہیں سکتی جب تک دلوں میں کچھ ہوتا ہے. وہ سب سے بڑی ضروری ہے اور یہ ساتھ تب ہو سکتے تھے جب کسی انداز سے بیٹھا جائے جیسے آج آپ اللہ بیٹھے ہوئے ہیں. ایک دوسرے سے ملنا ہوگا, ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھنا ہوگا, اور باقی رب ضروری ہے. جب تک رابطہ نہ ہوگا اللہ ہو نہیں سکتا. یہ رسول اللہ کی سنت ہے. ارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں قدم رکھا, وہاں آؤ اور خزرج کے رہے قبیلے وہاں متحرک تھے, وہ صاحب تھے. رسول اللہ نے مدینے میں قدم رکھتے ہی لوگوں کو وہاں بھائی بھائی کروا دیا اور وہ آپ کی سرکار سے فرمایا آج آپ کا اہل بیت کے ماننے والے بھی ہیں, اصحاب کے ماننے والے بھی ہیں. اخوت کی بات ہو اور مولا علی کی بات نہ ہو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اخوت کی بات ہو مصطفیٰ کی بات نہ ہو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے وہ آپ مدینے میں قائم فرمایا آقا رسول اللہ علیہ وسلم کی, انہوں نے تمام صحابہ کے درمیان وہ آپ کو قائم فرمایا. لیکن جب مولا علی کی باری آئی تو حضور مولا علی اکیلے تھے. آپ روئے تب نہ ہو گئے نہ ہو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. جب حضور نے مولا علی کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کے پوچھا علی روتے کاہے کو ہو, اور علی نے فرمایا یا رسول اللہ آخری کا بین اصحابی کا ولد تو آخری بین بینی و بین احد, آپ نے ہر ایک کا کسی نہ کسی کو بھائی بنا دیا ہے, علی کا بھائی کوئی نہیں ہے. حضور نے فرمایا یا علی انت اخی فی الدنیا والآخرہ, علی ہم نے ہر ایک کو کسی نہ کسی کا بھائی بنا دیا ہے, پر چونکہ تو علی ہے علی کا بھائی نبی کس کا کون ہو سکتا ہے؟ لہذا دنیا میں بھی علی نبی کا بھائی ہے, آخرت میں بھی علی نبی کا بھائی ہے. لہذا یہ معاملات کی وہ سنت ہے. اور حقیقی بھائی چارہ عطا فرمائے. میں علامہ صاحب کے بارے میں